قاضی صاحب اس وقت ہم یہ نہیں دیکھیں گے خدا کے ساتھ میں, ہم کہیں گے یہ ایک پلاٹ ہے, ٹھیک ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. آپ کو پتا ہمارے ملک میں قبضہ گروپ ہوتے ہیں, منہ اٹھا کے قبضہ کر لیتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. ان کو پتا ہوتا ہے ہم نے زور زبردستی کوئی قانون نہیں, ایسا ڈی زمین ہے بس اسی بنوا لوا گے بالکل. اور ناجائز قبضہ ہوا ہوتا ہے زمینوں پر, لیکن جب پاور کام کرتی ہے تو ناجائز قبضہ چھوڑتا ہے. لیکن آپ کو ناجائز قبضہ ادھر دیکھے سارے, ناجائز قبضہ چھڑانے کے لیے وہ بڑے ڈھیٹ ہوتے ہیں, ایسے نہیں چھوڑتے. آپ کو عدالت سے رجوع کرنا پڑتا ہے, ایک پیپر سٹامپ والا لے کے جانا پڑتا ہے کہ اے ویکھو یار زمین ساری تھوڑی آئی نہیں, چھڈو تھوڑا قبضہ کیوں کیتا ہوا تسی قبضہ. پھر سات پولیس سے آرمی ہوتی ہے, پھر وہ چھوڑتے قبضہ. ہم بھی وہ زمینیں ہیں جن پر قبضہ ہو گیا تھا, اور قبضہ جس طاقت نے کیا تھا وہ سب سے زوراور طاقت تھی دنیا کی. کوئی نہیں چھڑا سکتا تھا, صرف خداوند چھڑا سکتا تھا. ہر انسان سن رہے ہیں, انسان ہر انسان کو پتا ہے کہ وہ گنہگار ہے. ہم ہی سارے جھوٹ بولتے ہیں, جتنا مرضی آپ مذہب کی رسم ادا کر لیں, انسان جیسے چیتا اپنی کھال کو نہیں بدل سکتا, ویسے ہی انسان جو مرضی کر لے, جتنا مرضی سرف سر کر لے, وہ گناہ کے دعووں کو نہیں دھو سکتا. انسان ہے گنہگار اور انسان ہے درسے میں, یہ سب کو پتا ہے. مگر قبضہ چھڑانے کے لیے پاور کی ضرورت ہے, ڈاکومنٹ کی ضرورت ہے. یسوع مسیح کا خون وہ ڈاکومنٹ ہے, یسوع مسیح کا خون وہ ڈاکومنٹ ہے. جب وہ ابلیس کو دکھایا جاتا ہے تو ابلیس کو بتایا جاتا ہے کہ اے ویک جتنے بھی تو قبضہ کیتا ہے نا, یہ جتنی قیمت ادا ہو گئی ہے. آج ہم آپ کو بتائیں گے, ایک ایک بچہ, ایک ایک بزرگ, ایک ایک بہن, ایک ایک بھائی, ایک ایک یگسٹر سن لے, نوجوان بیٹا سن لو, آپ کی قیمت ادا ہو چکی ہے. یسوع نے کی ہے. اپنے ہاتھ اٹھائیں سب, آنکھیں بند کریں. لہو کو پکارے لہو سے دھلے, کہیے لہو کو پکارے لہو سے دھلے, لہو کی حفاظت چلتے پیچھے پیچھے گائے, پیچھے پیچھے پیچھے.
Thank you.